बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, मैं रफ़ीक मोल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। मरियम नवाज साहबा ने एक बयान दिया था कि मेरी बैरून मुल्क तो क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। मरियम नवाज साहबा का ये बयान बड़ा ही टीवी चैनल्स पर चला, फिर इनकी प्रॉपर्टी सामने आई। आज हम आपको तफसीलात बताएंगे कि जो इन्होंने अब 4 हलकों में इलेक्शन लड़ने जा रही हैं, जो अपने कागजात नामजदगी में इन्होंने अपनी जायदाद जाहिर की है, वो आपके सामने शेयर करते हैं और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मरियम नवाज साहबा कितना सफ़ेद साचियाँ सफ़ेद झूठ बोल रही थी कि उनकी बैरून मुल्क तो क्या पाकिस्तान में भी कोई भी प्रॉपर्टी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में बड़ा अहम केस चल रहा है इलेक्शन के हवाले से, उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं मरियम नवाज साहबा की। मरियम नवाज साहबा ने 4 हलकों में अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए और पहली बार वो इलेक्शन लड़ने जा रही हैं। पंजाब के 4 हलके हैं, गुजरांवाला का हल्का है और इसके अलावा लाहौर के 3 हलके हैं। उन्होंने जो कागजात नामजदगी में अपनी जायदाद जाहिर की है उसकी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। उनकी जो प्रॉपर्टी है, जो उनकी अराजी है रायवंड के इलाके में, वो सिर्फ 1400 कनाल अराजी है मरियम नवाज साहबा की, जिनकी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई भी प्रॉपर्टी नहीं है। और उनके कुल असासों की जो मालियत है वो 84 करोड़ 25 लाख रुपए हैं, जिनकी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। इसके अलावा 3 बरसों में उन्होंने जो टैक्स अदा किया है वो टैक्स इन्होंने अदा किया है 12 लाख रुपए। 3 बरसों में जो इन्होंने टैक्स अदा किया है, और इनकी जो आमदनी है, आमदनी जाहिर की गई है, क्योंकि इनकी तो प्रॉपर्टी कोई भी नहीं है तो बिजनेस इनका कहाँ से आएगा, लेकिन फिर भी इनकी आमदनी पता नहीं कहाँ से आ रही है। वो 1 करोड़ 90 लाख रुपए आमदनी जाहिर किया है इन्होंने अपने कागजात नामजदगी में। इनके जो बैंक अकाउंट्स हैं उनमें 78 लाख रुपए हैं इस वक्त, और इनका कारोबार कोई भी नहीं है, इनका बिजनेस कोई भी नहीं है, इनकी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। और इन्होंने जो कर्ज ले रखा है, ये भी बड़ी हैरानकुन बात है, 2 करोड़ 89 लाख रुपए इन्होंने कर्ज ले रखा है अपने भाई से, मकरूज भी हैं ये। इसके अलावा हुदैबिया पेपर मिल में इन्होंने 54,59,000 रुपए के शेयर खरीदे हुए हैं, लेकिन इनकी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई भी प्रॉपर्टी नहीं है। इसके अलावा नवाज मोहम्मद बख्श टेक्सटाइल मिल में इनके 84,21,000 रुपए के शेयर हैं, और कहती थी मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई भी प्रॉपर्टी नहीं है। इसके अलावा हमजा पिंगिंग मिल है, उसमें इनके 16 लाख रुपए के शेयर हैं। इसके अलावा जुनेद पोल्ट्री फार्म में इनके 90,000 रुपए के शेयर हैं। और इससे बढ़कर जो बहुत सितम ज़रीफ़ी की बात है, जो बेचारी आप देखें मरियम नवाज साहबा इतनी बड़ी लीडर है, मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र भी हैं, लेकिन इनके पास अपनी ज़ाती गाड़ी कोई भी नहीं है। इतनी गरीब हैं बेचारी, इनको कोई गाड़ी किसी को चाहिए डोनेट कर दें, लेकिन इनके पास कोई भी अपनी ज़ाती गाड़ी नहीं है। और इसके बाद और बड़ी सितम ज़रीफ़ी की बात है, यही सिर्फ मकरूज नहीं है, इनके बेचारे जो हस्बैंड हैं कैप्टन सफदर साहब, कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहब जो इनके हस्बैंड हैं, वो बेचारे दोस्तों से पैसे ले लेकर अपना गुजारा कर रहे हैं, और उनके ऊपर अब तक 6 करोड़ रुपए के कर्ज चढ़ चुके हैं उनके सर पर। जो उन्होंने कर्ज अदा करने हैं, उन दोस्तों से, मुख्तलिफ दोस्त हैं उनसे उन्होंने कर्ज लिए हैं, और बेचारे अपनी ज़िंदगी का गुजारा इस तरह कर रहे हैं। ये तमाम तफसीलात मरियम नवाज साहबा ने वो अपने कागजात नामजदगी के साथ जो उन्होंने जमा करवाए हैं कागजात, उनमें उन्होंने ये अपने असासे डिक्लेयर किए हैं। तो आप अंदाज़ा कर लें कि ये मरियम नवाज साहबा कितनी डटाई से कह रही थी। जब ये चीज़ें सामने आई थी, इनके भाई ने टीवी पर बैठ के कहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे फ्लैट हैं, जो अपार्टमेंट है हमारे लंदन में, वो मेरी बहन मरियम नवाज साहबा उनकी ऑनर है। लेकिन उन्होंने कहा कि बैरून मुल्क मेरी कोई जायदाद नहीं है। इन डॉक्यूमेंट्स में उन्होंने ये जाहिर किया है, लेकिन पाकिस्तान में जो इनकी जायदाद है वो आपके सामने मैंने रख दी है। दूसरी बात करते हैं, सुप्रीम कोर्ट में बड़ा अहम केस चल रहा है इंतखाबात के हवाले से पंजाब और KPK के। उसमें चीफ जस्टिस साहब ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए हैं। जब हुकूमती वकला की जानिब से ये दलाइल दिए गए हैं कि जो इलेक्शन ना करवाना, इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो वकला थे उनकी जानिब से भी दलाइल दिए गए हैं कि अखराजात नहीं है, इस वक्त पाकिस्तान के पास पैसे नहीं हैं, सिक्योरिटी खदशात हैं, जिसकी वजह से इलेक्शन ताख़ीर का शिकार हो रहे हैं। डेट जो है वो उसको एक्सटेंड किया गया डेट को। तो उन्होंने चीफ जस्टिस साहब ने रिमार्क्स दिए हैं कि आपके पास लैपटॉप स्कीम के लिए 10 अरब रुपए आपने निकाल दिए हैं,
لیکن 20 ارب روپے اخراجات آپ الیکشن پہ نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ جو فواد چودھری صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ وفاقی حکومت نے اپنے ایم این ایز کو 90 ارب روپے کے فنڈز دیے ہیں، لیکن یہ الیکشن کے لیے پیسے نہیں دے سکتے۔ چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر الیکشن کروانا ہو تو 90 کی دہائی میں اس سے بھی زیادہ حالات سنگین تھے، دہشت گردی چل رہی تھی، اس وقت بھی الیکشن کروائے گئے تھے۔ محترمہ بینظیر بھٹو جب شہید ہوئی ہیں، الیکشن میں تاخیر ضرور ہوئی ہے تھوڑی سی، لیکن اس وقت بھی الیکشن کروائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ افواج پاکستان ہماری اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہ قربانیاں دے رہی ہیں، ان کی فیملیز کو ہم سلوٹ کرتے ہیں کہ جو اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں، بارڈرز پر لڑنے کے لیے بھیجتے ہیں، جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے بھیجتے ہیں۔ تو افواج کی موومنٹ پر بھی اخراجات تو آئیں گے۔ اس پر پھر انہوں نے ایک تجویز دی ہے کہ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہم آپ کو یہ تجویز دیتے ہیں کہ آپ 5% عدلیہ کے ادارے کی کٹوتی کریں، جتنے بھی ججز ہیں پاکستان میں ان کی 5% کٹوتی آپ تنخواہ کی کریں تو آپ کے الیکشن کے اخراجات پورے ہو جائیں گے۔ ہم آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہماری کٹوتی کر لی جائیں لیکن الیکشن کروائے جائیں۔ اس پر بھی حکومت بھاگ گئی ہے۔ سپریم کورٹ نے ایسے سوالات اٹھائے ہیں جس میں حکومت پھنس چکی ہے۔ حکومت کی کٹ پتلی جسے کہتے ہیں، پی ٹی کٹ پتلی کہتی ہے الیکشن کمیشن کو، وہ بھی بری طرح پھنس چکے ہیں، اور کل تک سماعت کو ملتوی کیا گیا ہے۔ سیکٹری خزانہ سے تمام تفصیلات جو ہیں وہ بھی سپریم کورٹ نے طلب کر لیا کہ آپ بتائیں کہ کتنے پیسے ہیں پاکستان کے پاس اور آپ کے پاس اخراجات کیوں نہیں ہیں الیکشن کروانے کے لیے۔ تو ناظرین یہ کارروائی چلی ہے سپریم کورٹ میں، تو بظاہر جو فواد چودھری صاحب نے کہا ہے یہ سب کو نظر آ رہا ہے۔ پاکستان میں بالخصوص پنجاب میں جتنے بھی حلقے ہیں، لوگ رہائشی ہیں، ان کو نظر آ رہا ہے ان کی گلیوں میں کس طرح ترقیاتی کام جاری ہیں، گلیاں بن رہی ہیں، نالیاں بن رہی ہیں، سیوریج پر کام ہو رہا ہے، بہت سارے ڈیولپمنٹ کے کام ہو رہے ہیں، اور جو ایم این ایز ہیں ان کو فنڈز دیے جا رہے ہیں، اور ایم این ایز نے باقاعدہ اپنے جو ان کے یونین کونسل کے چیئرمین ان کو بلا کے فنڈز دیے ہیں۔ جن یونین کونسل میں ان کے چیئرمین جیتے ہیں اور جہاں پر ان کی اکثریت ہے، ان یونین کونسلز میں دھڑلے سے کام جاری ہے۔ سب لوگوں کو پتہ ہے، پوری قوم کو پتہ ہے، پنجاب کے بالخصوص لوگوں کو پتہ ہے کہ کس طرح سے کام کروائے جا رہے ہیں اور ایم این ایز کو فنڈز دیے جا رہے ہیں۔ اور اس پر گزشتہ دنوں میں ایک پریس کانفرنس بھی کی گئی تھی ٹھیکیداروں کی جانب سے، ڈیولپر کی جانب سے، کہ وہ ان کو بل کی ادائیگیاں نہیں کر رہی ہے حکومت، اور اپنے ایم این ایز کو وہ 50 کروڑ کے اربوں روپے کے فنڈز جو ہیں وہ دے رہی ہیں۔ تو یہ چیزیں تو پہلے بھی سامنے آ چکی ہیں، لیکن آج بہت بڑا پوسٹ مارٹم کیا سپریم کورٹ نے ان بیانات کا کہ فنڈز ان کے پاس نہیں ہیں۔ رانا ثناء اللہ آج عدالت میں پیش ہوئے ہیں، دہشت گردی کی عدالت میں گجرانوالہ میں، تو انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی ہے، جب میڈیا ٹاک کی ہے تو انہوں نے یہ بتایا ہے، ان سے جب سوال کیا گیا کہ الیکشن میں تاخیر کی گئی ہے تو الیکشن کمیشن نے 8 اکتوبر کی ڈیٹ دے دی ہے، کیا اس وقت حالات ٹھیک ہو جائیں گے، اس وقت سیکیورٹی خدشات ختم ہو جائیں گے، کیا اس وقت پاکستان کے پاس پیسے آ جائیں گے؟ تو انہوں نے بڑی ڈٹائی سے کہا کہ ہاں بالکل اکتوبر میں حالات ٹھیک ہو جائیں گے، پاکستان کے پاس پیسے بھی ہوں گے، سیکیورٹی خدشات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، کیونکہ عمران خان نے سرحد پار سے دہشت گرد منگوائے ہیں، تو اس وقت تک ہم دہشت گردی کے واقعات پر قابو پا لیں گے، ان دہشت گردوں کو پکڑ لیں گے تو حالات جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائیں گے، تو 8 اکتوبر کو الیکشن ہو جائیں گے، اور ایک ساتھ ہی تمام اسمبلیوں کے الیکشن ہوں گے اور وفاقی اسمبلی کے بھی۔ تو یہ ان کی پہلے ہی نیت ہے، فنڈز کا کوئی ایسے معاملات نہیں ہے کہ 20 ارب نہیں نکال سکتے، جس پر سپریم کورٹ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا ہے کہ آپ 10 ارب کی لیپ ٹاپ اسکیم دے سکتے ہیں اور یہ آپ 20 ارب نہیں دے سکتے الیکشن کے لیے۔ اور انہوں نے ایک یہاں یہ بھی ریمارکس دیے کہ 20 ارب اکٹھے کرنا گورنمنٹ کے لیے کون سی بہت بڑا کام ہے۔ آپ نے 170 ارب روپے سے زائد کے ٹیکسز جو ہیں وہ جون تک اکٹھے کرنے ہیں، جو اضافی ٹیکس ابھی منی بجٹ میں لگایا گیا ہے، تو 170 ارب روپے تو جون تک آپ نے اکٹھے کرنے ہیں، تو 20 ارب اکٹھے کرنا کون سی مشکل بات ہے؟ تو ناظرین یہ حکومت بری طرح پھنس چکی ہے، سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن بھی پھنس چکا ہے، الیکشن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سپریم کورٹ نے یہ بھی سوال اٹھایا ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا الیکشن کمیشن ڈیٹ ایکسٹینڈ کر سکتا ہے، ان کے اختیارات ہیں یا نہیں ہیں، تو یہ نقطے اٹھائے گئے ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف بڑی ہی پر امید ہے
کہ الیکشن جو ہے وہ اپنے مقررہ وقت پر ہوں گے. سپریم کورٹ نے بھی یہ سوالات اٹھائے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ یہ فیصلہ کب ہوتا ہے. اور یہ بھی کہا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے کہ ہم بڑی جلدی اس کو نپٹانا چاہتے ہیں, اس کو لٹکانا نہیں چاہتے, اس معاملے کو جلد اس کو نپٹا دیں گے. تو دیکھتے ہیں ناظرین کیا فیصلہ آتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور ہمارے یوٹیوب چینل رفیق مغل آفیشیل کو سبسکرائب ضرور کریں. خدا حافظ.